हमने देखा है कि नवाज शरीफ साहब कई घंटों पर मुश्तमिल पैतर पे मुलाकातें करते नजर आ रहे हैं। गुज़िश्ता 5 रोज में 5 बड़े अहम इजलास हुए। ज्वाइंट सेशन का इजलास चल रहा है और उसमें आज हमने देखा कि एतजाज अहसन साहब ने काफी गर्मा गर्म बात की और कुछ अहम नुक्ते उठाए हैं और कहा है कि पाकिस्तान तन्हाई का शिकार इसलिए हो रहा है कि नॉन एक्टर इस वक्त पाकिस्तान में एक्टिव हैं और आपने खुद पाकिस्तान तन्हा कर दिया है। अब उनका इशारा किसकी तरफ था? और आज एक अंग्रेजी अखबार में भी सिरल की खबर शाया हुई और शाया होने के बाद जो है उस खबर की तरदीद भी हो गई। हाँ, पहले उससे पहले ये कि फॉरेन सेक्रेटरी ब्रीफिंग देते हैं सारों को और कहते हैं कि पाकिस्तान तन्हा हो रहा है। ना सिर्फ तन्हा हो रहा है बल्कि हमें चीन ने भी कहा है कि जो हमने सिक्योरिटी काउंसिल में मौक़िफ़ मौलाना मसूद अजहर के बारे में जो हमने रोका हुआ है एक्शन, वो ज्यादा देर तक हम नहीं करेंगे। तो जब फॉरेन सेक्रेटरी ने ये कहा तो सारे दम बखुद रह गए। अखबारात सुबह 6 बजे 5:30 बजे मार्केट में आ जाती हैं। सारा दिन जो है हिंदुस्तान की मीडिया उछाल के इस खबर को चला रहा है। मुझे डॉक्टर साहब वो सुबह एक फोन आ गया एक इंडियन टीवी चैनल से, वो जी खबर आई है तो उस पर आप करेंगे। मैंने कहा मैं मसरूफ हूं, मैं बात नहीं कर सकता, मैं इस खबर पे क्या तबसरा आप सर। यहाँ पे खबर आते साथ ही हिंदुस्तान टाइम्स ने भी उसी किस्म की स्टोरी लगा दी, तो वहां पे ये आ रही। सारा दिन आप कुछ नहीं कहते शाजिया, जहां पे आपका मीडिया सेल जो है जब मनगढ़ंत चीजें करने लग पड़े तो एकदम किसी पे यलगार करना हो तो मेरे ख्याल वो अटैक करने में देर नहीं करते। पूरा शाम को आपकी वो तरदीद आ रही है लाहौर से कि जी ऐसी चीज नहीं हुई। मतलब आपने बात कह भी दी, उसकी तशहीर भी कर दी, उसका जीनत जो है पूरे इंटरनेट, और अगर इंडिया में गया है तो इसकी बाज़गश्त बाहर कि मीडिया में भी गई होगी, जरूर गई होगी। और शाम को आप कह रहे नहीं ये तो मन घड़त, ऐसी कोई बात हुई नहीं। डॉक्टर साहब ये तो कोई ममलिकत के कारोबार बिल्कुल आपने चलाने का ये कोई जरिया बिल्कुल सही कहा। बंद कमरों में हर चीज पे होने चाहिए, पर इस चीज का तशहीर, और ये तशहीर की गई है। ये एक रिपोर्टर ने इस्लामाबाद की गलियों में से उसे खबर कहीं नीचे सड़क पे नहीं मिली कि उन्होंने कहा कि ये मैंने देख लिया है, या उन्होंने सैटेलाइट से कैमरा लगा के उस मीटिंग की रुदात कैप्चर नहीं की। ये उनको बताया गया है, ये उनको बाकायदा ब्रीफिंग दी गई है जो खबर के मतन से साफ जाहिर होता है, उसमें कोई शक नहीं रहता। अब जिसने किया है आप अपनी तरफ से उन्होंने कमाल होशियारी दिखाई होगी, पर नुकसान जैसे डॉक्टर साहब कह रहे हैं वो कौम का है। अब एक बात है कि इनकी अफसोस के साथ कहना पड़ता है, एक तारीख है कि इनको सस्पिशन और कोई जहन में फौजी इदारों के बारे में है। आपको याद होगा वो जो मशहूर ज़माना स्टेटमेंट जनाब परवेज़ रशीद की कि हम गुलेल वालों के साथ खड़े होंगे या दलील वालों के साथ खड़े होंगे ये जाहिर हो जाएगा। मतलब पूरी मिलिट्री को उन्होंने गुलेल वाले कह के कर दिया। इस वक्त जब पाकिस्तान को हर तरफ से एक आवाज सुनने को मिल रही है, अमेरिका हमेशा से डू मोर कहता है हक्कानी नेटवर्क के खिलाफ, दूसरी कलअदम तंजीमों के खिलाफ एक्शन लेने के लिए। उड़ी हमले के बाद रूस ने भी बात की, चाइना ने भी दबे लफ्जों में बात की, और भी हमें सुनने को मिल रही है। तो ये सारी चीजों में इस वक्त जो गवर्नमेंट की ये जो मीडिया पॉलिसी हमें नजर आ रही है, इसकी टाइमिंग क्यों इस तरह आपको नजर? इनकी तो देखिए इनकी तो ये तो चालाकी लगती है कि ये ऐसे कर। देखिए डॉक्टर साहब, ये मौके पे अगर कोई हैं चीजें बैठ के तमाम जो हैं फौज, हुकूमत, फॉरेन ऑफिस बैठ के कहे प्रॉब्लम्स क्या हैं। ये है पाकिस्तान का जो तासुर है, इम्प्रेशन जो है खराब क्यों हो रहा है, ये चीजें आड़े आ रही है, हमें इनके लिए ये हिकमत अमली तरतीब देनी चाहिए। सर इसमें मीडिया को इस्तेमाल करने का तो कोई जवाब नहीं बनता। अगर आप कुछ कहना चाहते हैं, कुछ पैगाम भिजवाना चाहते हैं तो वाई टू यूज मीडिया एंड देन। इस वक्त जो हम देख रहे हैं गैर मोहतात अंदाज जो हमें हुकूमत का नजर आ रहा है, जिसपे आज हम डिस्कस कर रहे हैं, नवंबर में हम देख रहे हैं कि आर्मी चीफ भी नए मुकर्रर हो रहे हैं। इन तमाम चीजों की टाइमिंग्स आप किस तरह देख रहे हैं? फिर मुंबई हमले की भी उन्होंने बात की कि उस तरह के ट्रायल्स को भी जो है वो नजरसानी की जाए खबर के मुताबिक। अब वो डिनाई कर रहे हैं। और पठानकोट हमले की भी उन्होंने बात की, तहकीकात किया जाए। इनकी टाइमिंग्स बड़ी अजीब सी है। उधर भारत को भी हम आंखें दिखा रहे हैं और हम ये बातें भी कर रहे हैं। सर देखिए ना, अब देखिए ना शाजिया, पता नहीं क्या बात करनी चाहिए, क्या बात नहीं करनी चाहिए। 2 चीजें सवार हैं हुकूमत के जहन पे, एक पैनामा लीक्स,
کہ اس سے وہ توجہ ہٹائیں، وہ ہٹ جائیں. اور ایک اگر ہم پہ کوئی پریشر ہے نومبر کی اپوائنٹمنٹ کے بارے میں تو وہ پریشر ہٹ جائے اور ہم اپنا فیصلہ صادر کر سکیں. ٹھیک ہے. تو سر دو پرابلم ہمارے ہاں پاکستان کے ہاں پرابلم پینما ہے اور انڈیا میں پرابلم کشمیر ہے, اور دونوں طرف کوشش ہو رہی ہے کہ ڈائیورٹ کر دی جائے, ان دو باتوں کے اوپر غور نہ کیا جائے. ٹھیک, تو آئسولیشن کا جو تاثر ہے اس کو زائل کرنے کی ضرورت ہے. ایاز صاحب, اب یہ جو سارا کچھ ہو چکا, خبر آئی, تردید بھی ہو گئی, جنہوں نے اس سے فائدہ اٹھانا تھا وہ فائدہ اٹھا چکے. اب آئسولیشن کے تاثر کو دور کس طرح کیا جائے گا؟ ہماری کیا قومی سلامتی کی جو پالیسی ہے اس کے کیا تقاضے ہیں؟ اس سے پہلے آپ مجھے اگر آپ اجازت دیں, میں پھر سے کہوں گا یہ جو پرائم منسٹر ہاؤس سے ابھی وہ جو ڈینائل آئی ہے کہ ایسے نہیں ہے, اور یہ پہلے پنجاب سے آئی تھی, اب پرائم منسٹر ہاؤس وہ سے ہے, مطلب پورا دن انہوں نے وہ ڈھول وہ سارا وہ بجتا رہا ہے, پیٹتا جا رہا ہے, اور آپ شام کو آ کے یہ تردید کرتے ہیں. ان کا جو ایٹیچیوڈ ہے جو عسکری اداروں کے بارے میں, افسوس سے کہنا پڑے گا, یہ تبدیل نہیں ہو رہا. لیکن یہ جو ہمارا پرانی تنظیمات کے حوالے سے جو تاثر ہے, اس کے بارے میں پاکستان کو ڈاکٹر صاحب کچھ کرنا چاہیے. اچھا سر, میرا اس میں اختلاف صرف اتنا سا آتا ہے کہ جو کرنٹ کانٹیکسٹ ہے, جو ہم ابھی کشمیر کی بات کرتے ہیں, اس سے ان تنظیموں کا, ان لوگوں کا قطعاً کوئی تعلق نہیں ہے. ان کے خلاف ہمیں کسی قسم کی تفریق نہیں کرنی چاہیے. وہ جو گڈ اور بیڈ کہا جاتا تھا, دیر آل دا سیم, ہم کو سب کے خلاف جانا چاہیے. لیکن کرنٹ کانٹیکس میں ان کا کوئی رول نہیں ہے جو کچھ کشمیر میں ہو رہا ہے. کشمیر موومنٹ, اچھا سر, آئسولیشن کے حوالے سے ایک چیز اور سر, آئسولیشن جو دنیا کی آئسولیشن تنہائیت کی بات کی جاتی ہے, اس میں مفادات کا بھی بہت بڑا رول ہوتا ہے. ایک پاکستان کا اس وقت کیا مفاد ہے, اور جو سپر پاورز ہیں جو ریئلی سپر ویو بناتی ہیں دنیا میں, بہت اہم نقطہ آپ اٹھا رہے ہیں, بہت اہم, ان کا کیا مفاد ہے؟ اگر ہمارا مفاد ان کے خلاف جا رہا ہے تو پھر آپ جتنی مرضی اچھا فورن آفس بنا لیں, جتنے اچھے آپ اپنے ایمبیسڈرز وہاں پہ بنا لیں, تو وہ پھر آئسولیشن میں آپ چلے ہی جائیں گے مجبوراً. ہمارے ہاں کیا پرابلم ہے؟ ایک تو مفاد کا پرابلم مجھے نظر آ رہا ہے کہ ہمارے مفادات کسی حد تک دنیا کی سپر پاورز کے ساتھ نہیں مل رہے اس وقت. ایک تو وہ کمزوری, اور دوسری اتنی بڑی کمزوری یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو فورن آفس میں ایمبیسڈرز ہم بھیجتے ہیں, وہ اس پرپس کے لیے نہیں بھیجے جاتے کہ آپ نے قومی مفاد کو آگے جا کے کس طرح بڑھانا ہے. وہ تو ذاتی ملازمین ہوتے ہیں, ان کے ذاتی جو حکمران طبقہ ہے اس کا کیا انٹرسٹ ہے اس ملک کے اندر, ان کی پراپرٹیز ہیں یا پیسے ہیں, یا کس طرح کنٹرول کرنے ہیں, یا کس طرح ہم نے LNG کی ڈیلز کرنی ہے, اس حساب سے ایمبیسڈر بھیجا جاتا ہے وہاں پہ. تو ہماری یہ ڈبل جیپٹی, دو کمزوریاں سامنے آ جاتی ہیں. ایک تو ہمارے مفادات جو ہیں, ہم اپنے قومی مفادات الائن نہیں کر پا رہے جو طاقتیں ہیں دنیا میں اس وقت, اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے جو امبیسڈرز جاتے ہیں, جو لابنگ کرنا جن کا فرض ہے, وہ بالکل کچھ نہیں کر پاتے سوائے حکمران طبقے کی. یہ جو ڈاکٹر صاحب نقطہ اٹھا رہے ہیں شازیہ, دیکھیے ہم افغان جو پہلا جہاد تھا وہ ضیاء الحق والا, ہم اپنا ایٹمی پروگرام جاری و ساری رکھ رہے تھے. امریکہ کو اس پہ تشویش تھی, لیکن بامر مجبوری امریکہ نے آنکھیں جو ہیں بند رکھی, کیونکہ ہم افغانستان میں ہماری ضرورت تھی. جو ہی امریکہ وہ افغان پرابلم جو ہے کہیں نہ کہیں ایک سمت میں گیا, امریکہ وہاں سے نکلا, انہوں نے ایک دم جیسے وہ ہتھوڑے مارنے لگ پڑتے ہمارے ایٹمی پروگرام پہ, اور سائمنگٹن امینڈمنٹ, پریسلر امینڈمنٹ, وہ اس کو ان افیکٹ لا کے اور ساری ایڈ جو ہے پاکستان کی بند کر دی. تو وہ بات ہے, اس وقت افغانستان میں ہمارے جو ہیں وہ وہاں پہ ان سے سچویشن کنٹرول نہیں ہو رہی, اور مورد الزام جو ہے وہ پاکستان کو ٹھہرا رہے ہیں. یہ بات بالکل اس حد تک ٹھیک ہے. لیکن میں جو بار بار کہہ رہا ہوں, ہمارے ایک دو بڑے قابل احترام زوما ہیں جن کا ایک خاص نقطہ نظر ہے انڈیا کے ساتھ جدوجہد کا. ان کے نام مشہور ہیں, عام ہیں. ہندوستان میں وہ ہمارے کابینہ کے فرد جو ہیں ان کے نام نہیں جانیں گے, پر ایک دو نام جو ہیں وہ ان کے نام وہ بخوبی جانتے ہیں. ان کی جب فوٹوز آتی ہیں کہ وہ یہاں پہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں, وہ اس چیز کو پھر پاکستان کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے.
ہمیں اس کا کچھ نہ کچھ، کیونکہ ہماری لاکھ دلیلیں ایک طرف اور ایک وہ جو ان کے 2 زوما میں سے یا 3 زوما میں سے ایک کی فوٹو آ جائے وہ 1000 دلیلوں کے برابر ہو جاتی ہے، اور جو کچھ جانتے بھی نہیں ہیں پاکستان ہندوستان کے بارے میں وہ کہتے ہیں آپ یہ کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں۔ اس میں ہمیں تھوڑا احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو حالیہ اڑی پہ جو حملہ ہوا اس کے بعد کی جو صورتحال ہے، جو پاکستان پہ یہ کراس بارڈر ٹیررزم یہ کرنا، اور روس بھی کہہ رہا ہے، امریکہ کہہ رہا ہے سر کراس بارڈر کا لفظ کسی ملک نے استعمال نہیں کیا کہ یہ پاکستان کو دیکھنا چاہیے کہ اس کی سوئل، اس کی سرزمین استعمال نہیں ٹیررزم کے لیے استعمال۔ سر یہ الزام ہے، یہ اچھا الزام نہیں ہے۔ اب روس سے ہمارے تعلقات ٹھیک ہو رہے ہیں، ہم کو کہنا چاہیے روس سے جی آپ غلط کر رہے ہیں، پر اگر روس بھی ہماری بات نہ مانے، امریکہ بھی ہماری بات نہ مانے، امریکہ سے چلے ہمارا جھگڑا افغانستان پہ ہوگا یا ہمارے مفادات ایک دم جو ہیں یکسو نہیں ہیں، کوئی ڈفرنس ہوگا، لیکن ساری دنیا جب کہے تو ہمیں کچھ نہ کچھ پھر خیال کرنا چاہیے کہ یہ الزام ہم پہ کیوں لگ رہا ہے۔